अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज हम सिविल जज के इंग्लिश पेपर को हल करने की कोशिश करेंगे जो 2022 में हुआ। आप देख सकते हैं कि ये ओरिजिनल पेपर पहले मैंने दिया जिसके 100 मार्क्स हैं। हर स्टूडेंट ने इस चीज़ का ख्याल रखना है कि इस पेपर को हम फ़लसफ़े को समझने की कोशिश करेंगे। पहले हिस्से में हमने ओरिजिनल पेपर दिया है, आप देख सकते हैं, और जिस स्टूडेंट को ज़रूरत हो वो जूम कर सकता है, रोक सकता है, देख सकता है। पहला पेपर जो है वो प्रेसी का है 20 नंबर का, और दूसरा पेपर जो है वो एसए का है। तीसरा पेपर जो है वो 20 मार्क्स का है, वो इडियम्स का है। चौथा क्वेश्चन जो है वो पेयर ऑफ वर्ड्स का है, ये भी 20 मार्क्स का है। और हमारे पास पांचवा जो क्वेश्चन है वो करेक्शन का है 10 नंबर का। छठा क्वेश्चन जो है वो ट्रांसलेशन का है। हमारे दूसरे पोर्शन में स्टूडेंट्स हमने अंडरस्टैंडिंग द पेपर के नाम से दूसरा पोर्शन किया है। इसमें हर सवाल को हम सेपरेटली डील करेंगे, देखेंगे, समझेंगे कि इसको कैसे करना है। इसमें सिर्फ समझेंगे। और तीसरे पोर्शन में हम ये देखेंगे कि इसको लिखना कैसा है। तो पहला क्वेश्चन मैंने निकाला है, इसमें आप देख सकते हैं कि रिक्वायर्स गाइडेड जो है ना वो क्रिएटिविटी वेल टेक्निकल, वेरी टेक्निकल, ये है प्रेसी करना। इसमें जो असूल हैं वो मैंने नीचे लिख दिए हैं। व्हाट आर द रूल्स, ये कि राइट इन 1/3 ऑफ टोटल वर्ड, जितने भी अल्फाज हैं उनको आपने गिनना है, उसके 1/3 लिखने हैं। जो है ना वो अंडरस्टैंड मेन आइडिया एंड सपोर्टिंग डिटेल्स, मेन आइडिया को आपने देखना है। अवॉइड 4 W's, 4 W इसमें आपने जब लिखें तो नहीं लिखने, जैसे व्हाट है, व्हेन है, हु, होम, इस तरह की बातें नहीं लिखनी। और अवॉइड फिगर्स ऑफ स्पीच जैसे सिमिली, ऑक्सीमोरन, पर्सोनिफिकेशन, ये सारी चीज़ें आपने नहीं लिखनी। इडियम्स और फ्रेजल वर्ब्स भी नहीं देने, और कम्प्लेक्स सेंटेंसेस में भी नहीं लिखना। राइट इन 3rd पर्सन इवन इफ द पैराग्राफ इज इन 1st पर्सन, अगर आई वी का इस्तेमाल हो तो आपने वहाँ पे भी ही शी का इस्तेमाल करना है। दिस पैरा इंक्लूड्स 214 वर्ड्स, सो राइट प्रेसी इन 70 to 73 वर्ड्स। तो मैंने ये पैराग्राफ लिया है और मैंने इसको ट्रांसलेट कर दिया है। अ पेंटर ऑफ एमिनेंस, एक नुमाया मशहूर मुसव्विर ने वंस रिजॉल्व अहद किया टू फिनिश अ पीस, ऐसी पेंटिंग बनाने का इरादा किया विच शुड प्लीज द होल वर्ल्ड, जो सारी दुनिया को प्लीज करे, खुश करे। व्हेन देयरफॉर ही हैड ड्रॉन अ पिक्चर, जब उसने तस्वीर बना ली, इन विच हिज अटमोस्ट स्किल वाज एग्जॉस्टेड, जिसमें अपनी बेहतरीन स्किल या महारत इस्तेमाल कर दी। इट वाज एक्सपोज्ड इन द पब्लिक मार्केट प्लेस, उसने अवामी मार्केट प्लेस पर उसको लगा दिया। विद डायरेक्शन, और हिदायत लगा दी, फॉर एवरी विजिटर, हर आने वाले के लिए, टू मार्क विद अ ब्रश, के वो ब्रश से निशान लगाए, मार्क लगाए। विच ले नियरली एवरी लिम एंड फीचर दैट अपीयर्स एरानियस, हर वो चीज़ जो खालो खाद उसको बुरा लगे उस पर निशान लगाए, उसने उसके साथ ब्रश रख दिया। द स्पेक्टेटर्स, नाजरीन आने वाले के माते, एंड इन जनरल अपलाडेड, उन्होंने अमूमी तौर पर तो उसकी तारीफ की, बट ईच विलिंग टू शो हिज टैलेंट एट क्रिटिसिज्म, चूँकि हर बंदा चाहता है कि तनकीद में अपना लोहा मनवाए, इसलिए मार्क्ड वट एवर ही थॉट प्रॉपर, वहाँ पर जहाँ पे उन्हें मुनासिब लगा निशान लगाते गए, और वो गलतियाँ निकल रही थी। एट इवनिंग, शाम को, व्हेन द पेंटर केम, जब वो मुसन्निफ आया, ही वाज मोटिफाइड, उससे दुख हुआ, सदमा हुआ, टू फाइंड द होल पिक्चर वाज यूनिवर्सल ब्लॉट, कि सारी तस्वीर ही एक आलमगीर धब्बा लग रही थी। Not a single stroke that was not stigmatized with marks of disapprobation, और कोई एक ऐसी जगह भी नहीं थी जिस पर एक जो है ना वो नापसंदीदगी या डिसअप्रोबेशन का निशान ना लगा हो। सेटिस्फाइड विद दिस ट्रायल, इस आजमाइश से वो चूँकि गैर मुतमैन हुआ, तो उस मुसन्निफ ने द नेक्स्ट डे ही वाज रिजॉल्व, उसने इरादा किया, टू ट्राई दैम, कि वो उनका इम्तिहान ले, इन अ डिफरेंट मैनर, मुख्तलिफ अंदाज में, एंड एक्सपोजिंग हिज पिक्चर एज बिफोर, और उसने अपनी वही तस्वीर दोबारा लगा दी। डिजायर्ड, और ये ख्वाहिश ज़ाहिर की, दैट एवरी स्पेक्टेटर वुड मेक दोज ब्यूटीज़ ही अप्रूव्ड आर एडमायर्ड, और उसने उसमें लिख दिया कि जो चीज़ आपको अच्छी लगे या सराहे या तारीफ़ करे तो अब उसको निशान लगाए। पहले गलतियों पे कहा था, अब तारीफ़ पे निशान लगाने के लिए उसने कह दिया। द पीपल कंप्लाइड, लोगों ने वैसा ही किया। एंड द आर्टिस्ट रिटर्निंग फाउंड हिज पिक्चर रिप्लीट, भरी हुई विद मार्क्स ऑफ ब्यूटी, जब वो मुसन्निफ ने वापस आकर देखा तो उसकी तस्वीर पर जो है ना वो हुस्न के निशान पड़े होते कि ये मुझे अच्छा लगा, नाक अच्छा लगा, फलां चीज़ अच्छी लगी।
every stroke, हर जो stroke था that he had seen yesterday condemned, उसने हर निशान देखा था कि कोई जगह नहीं बची हुई थी जिसके ऊपर कंडेम या मजम्मत करने या नापसंदीदगी के लिए जो जो निशान लगे हुए थे. नाउ रिसीव द कैरेक्टर ऑफ अप्रोबेशन, अब उन्हीं पे पसंदीदगी के निशान लगे हुए थे. वेल क्राइड द पेंटर, वो मुसव्विर चिल्लाया, अच्छा, आई नाउ फाइंड दैट द बेस्ट वे टू प्लीज वन हाफ ऑफ द वर्ल्ड इज नॉट टू माइंड व्हाट द अदर हाफ सेज. अब वो उसने कहा कि मैंने ये दुनिया का नुक्ता समझ लिया है कि अगर आपने आधी दुनिया को खुश करना है तो जो बाकी दुनिया आधी कहती है उसको आप इग्नोर करें, उसको ना देखें, माइंड ना करें. सिंस आर फाल्ट्स इन द आइज ऑफ अदर शुड बी दोज रिगार्डेड एज ब्यूटीज, कि कुछ गलतियां जो हमारे अंदर होती हैं वही गलतियां किसी की निगाह में खूबसूरती का बायस होती हैं. तो मैंने इसकी जो है ना वो जो है ना ट्रांसलेशन दे दी है, आप इसको देख सकते हैं. ठीक है, और ये एक बहुत खूबसूरत पैराग्राफ है, इसको ट्रांसलेशन करके आपको भी जो है ना वो समझना चाहिए कि बहुत आर्टिस्टिक अंदाज में लिखा गया है. अच्छा डियर स्टूडेंट्स, मैंने इसकी प्रेसी को भी लिख दी है कि अ ग्रेट पेंटर created his best painting and placed it at the marketplace with a brush to indicate its errors. The spectators appreciated it, but they marked its each part just for criticism. Next day, he put the same painting to indicate the beauties in it. It was full of marks of appreciation now. So he discovered the golden rule that our faults stand as beauties in the eyes of others. ठीक है ना, ये मैंने वर्ड्स भी लिखते हैं. वर्ड्स लिखते ना आपके लिए अच्छा होता है कि मार्कर को जो इम्तिहान की मार्किंग कर रहा है उसको फ़ायदा हो जाता है, वो आपकी प्रेसी गिनता नहीं. तो मैंने 2 टाइटल दिए हैं. टाइटल देने का तरीका है, एक टाइटल है यू कैन नॉट प्लीज़ एवरीवन, आप हर किसी को खुश नहीं कर सकते. और दूसरा टाइटल भी दिया है, आपने टाइटल देने का तरीका ये कि कोई फुल स्टॉप कॉमा कुछ नहीं होता. और दूसरा इसलिए दिया है कि पता चले गोल्डन रूल ऑफ हैप्पीनेस को मैंने दिया है. इसमें ये कैपिटलाइज नाउन हो, एडजेक्टिव हो, वर्ब हो, उसको हम कैपिटलाइज करते हैं. लेकिन ये जो स्मॉल केस में हम उनको लिखते हैं, जो प्रेपोजिशंस हैं या आर्टिकल हैं, उनको हम छोटा लिखते हैं. ये जहन की बात है, ये जहन में रखनी है. हमारा जो दूसरा क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, वो है ऐसे का. इसमें रिक्वायर्स कंप्लीट क्रिएटिविटी. आपने हर जो है ना ऐसे उसके 3 हिस्से करने होते हैं. उसका इंट्रोडक्शन देना है, उसका मिडल देना और एंडिंग देनी है. ये हर क्वेश्चन के बारे में मुख्तलिफ होता है, तो इसको मैंने ज़्यादातर छोड़ा है आपके ऊपर. अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 3 के ऊपर. ये इडियम्स हैं. रिक्वायर्स द आर्ट ऑफ मेमोराइजेशन, इसमें आपकी याददाश्त का इम्तिहान होता है. Guess what an idiom gives apparent meaning, जो बज़ाहिर मानी है उसको भी देखना होता है. इस तरह में काफ़ी सारी चीज़ों का पता चल जाता है. फिफ्थ व्हील, अब ज़ाहिर 4 व्हील होते हैं तो 5वां व्हील इजाफी व्हील होता है, तो ये बेकार मानी है. अली इज़ मोर लाइक अ फिफ्थ व्हील एट हिज ऑफिस. अली जो है ना अपने ऑफिस में, दफ्तर में ऐसे है जैसे इजाफी बंदा बैठा होता है. फ्रीक आउट, हवास बाख्ता होना. ही फ्रीक्ड आउट टू सी हिज रिजल्ट्स एज ही एक्सपेक्टेड मच. जब उसने अपने रिजल्ट्स देखे तो वो बड़ा हवास बाख्ता हुआ क्योंकि उसको तवक्को तो बड़ी थी. डेड रिंगर हु बहु शक्ल, ही इज़ अ डेड रिंगर फॉर हिज फादर एट दैट एज, यानी उसका बाप जो है ना उसी उम्र में बिल्कुल हु बहु इसकी शक्ल का था. एक चीज़ याद रखें कि ईडियम के 2 हिस्से होते हैं हमेशा. ठीक है ना, कि एक में आपने उसको एक्सप्लेन करना होता है यानी सपोर्ट करना होता है, और दूसरे हिस्से में उसको इस्तेमाल करना होता है. जैसे गोल्ड डिगर है, सोने का मुतलाशी या लालची. यू शुड नॉट ट्रस्ट हर, तुम्हें उस पर एतमाद नहीं करना चाहिए. अब यहाँ पे हमने एक फ़िज़ा क्रिएट कर दी है किसी नेगेटिविटी की, बिकॉज शी इज़ अ गोल्ड डिगर, क्योंकि वो एक लालची औरत है. यानी हर इडियम के 2 हिस्से होते हैं जिसमें एक को हम सपोर्ट करते हैं और दूसरे में इस्तेमाल करते हैं. फिर है स्ट्रेट एरो, दयानतदार शख्स. आई कैन फुली बिलीव हिज वर्ड्स, मैं उसके अल्फाज का मुकम्मल एतबार कर सकता हूँ. बिकॉज ही इज़ अ स्ट्रेट एरो, क्योंकि वो दयानतदार शख्स है. इन अ फॉग, परेशानी में. ही इज़ इन अ फॉग दीज डेज, आजकल वो परेशानी में है. एंड नीड्स आर अटेंशन, और उसे हमारी तवज्जो की ज़रूरत है. देखें इसके भी 2 पार्ट्स हैं. नीड्स आवर अटेंशन हमारा बता रहा है कि वो ज़ाहिर है कोई परेशानी में है. तो हिट द है, सोने की तैयारी करना. पुट योर मोबाइल ऑन साइलेंट मोड,
اپنے موبائل کو خاموشی پر لگا لیں. اب یہ دیکھیں ظاہر ہے خاموشی پہ لگانے کا مطلب ہے کہ کوئی ایسی بات ہونے والی ہے جس میں شور کا یا کام کا عمل دخل نہیں ہے. بیکاز اٹ از دا ٹائم ٹو ہٹ دا ہے، کیونکہ سونے کی تیاری کرنے کا وقت ہو گیا ہے. سیز دا ڈے، فائدہ اٹھانا، سیز مانے پکڑنا، ٹھیک ہے. If you seize the day by giving time to study، اگر تم فائدہ اٹھاؤ اور مطالعے کو وقت دو تو you can pass easily، تو آپ آسانی سے پاس ہو سکتے ہیں. پھر ہے quick and dirty، جلدی میں مگر گندا، اجرت میں کیا گیا غلط کام. Avoid being quick and dirty، جلدی میں غلط کام نہ کرو. And think before you do anything، کچھ بھی کرنے سے پہلے سوچ لو. 10واں in a heart beat، فوراً یا جلدی سے. When you find a virtue، جب بھی کوئی نیکی خوبی دیکھو، accept it in a heart، تو اسے فوری طور پر قبول کر لو. اچھا کویسچن نمبر 4 جو ہے نا یہ پیارا ورڈز ہے، یہ 20 نمبر کا. اٹ از امپورٹنٹ، لیکن جب بھی پیارا ورڈز کو استعمال کریں یا پھر ایڈیم کو استعمال کریں تو ضرور اس کے اینڈ پہ فل سٹاپ دینا نہ بھولیں، وغیرہ نقصان ہوتا ہے. لیکن اس میں انہوں نے ایک آپشن دے دیا کہ نو کریڈٹ ول بی گیون ٹو سنگل کریکٹ آنسر. اگر 2 ہیں اور آپ نے 1 لکھ دیا ہے تو آپ کو 1 کا بھی نمبر نہیں ملے گا، جو میں سمجھتا ہوں اٹ از ویری ہارڈ. چلیں ایک ہے قابو کرنا. قاب یور ڈاگ، اپنے کتے کو قابو میں رکھو. اور اٹ ول بائٹ سم ون، نہیں تو یہ کسی کو کاٹ لے گا. قاب کہتے ہیں سڑک کا ابھرا کنارہ. آئی ڈیمیج دا ویل آف مائی کار بائی رننگ اوور دا کرب، میں نے سڑک کے ابھرے کنارے پر گاڑی چڑھا کر اپنے ٹائر کا نقصان کر دیا، ویل کا نقصان کر دیا. یہ ہے کرال، رینگ کر جانا. ایز آئی واز وونڈیڈ، چونکہ میں زخمی تھا. آئی کرالڈ بیک ٹو دا ٹرینچ، میں خندق میں رینگ کر گیا. پھر ہے حفاظتی دیوار یا کرال. دے کنسٹرکٹیڈ اے کرال اراؤنڈ دیئر ہارٹس، انہوں نے اپنے جھونپڑوں کے گرد ایک حفاظتی دیوار بنا لی. پھر ہے موٹ، خندق. وی فیڈ دا موٹ ود واٹر، ہم نے پانی کے ساتھ خندق کو بھر دیا. ٹو کیپ دا اینیمی اوے، تاکہ دشمن کو دور رکھ سکیں. پھر ہے موٹ جائے بحث. آر کلاس بیکیم آر موٹ، ہماری کلاس ہی ہماری جائے بحث بن گئی. ویئر وی ہیڈ اے گریٹ ڈسکشن، جہاں پہ ہم نے بہت خوب بحث کی. پھر ہے کرات. کرات جو ہے نا ایک پیمانے کا نام ہے جس میں ہم سونے کو پرکھتے ہیں کہ اس میں وہ خالص ہے یا نہیں ہے. وہی بات 2 تولہز پیور گولڈ آف 24 کراتس، یعنی 24 کرات کا جو سونا ہے یہی خالص شمار ہوتا ہے. ہم نے وہی خریدا 2 تولے. پھر ہے یہ کیرٹ. کیرٹ اس علامت کو کہتے ہیں بریکٹس کو. آئی پٹ اے کیرٹ ٹو پٹ امپورٹنٹ انفارمیشن ان اٹ لیٹر، میں نے بریکٹ ڈال دی تاکہ بعد میں اس میں اہم معلومات ڈال سکوں. پھر ہے کوپ. کوپ کہتے ہیں چھوٹے جنگلے یا پنجرے کو. شی پٹ دا پیرٹ ان آ کوپ، اس نے طوطے کو ایک چھوٹے سے پنجرے میں ڈال دیا. پھر ہے کو، COOP، کو ہوتا ہے اچانک بہادرانہ عمل. دس گورنمنٹ از دا ریزلٹ آف ملٹری کو، یہ جو ہے نا حکومت ایک ملٹری کو یا اس کے جو ہے نا عمل کے نتیجے میں معرض وجود میں آئی ہے. ہمارا 5واں سوال جو ہے وہ کریکشن ہے. یہ بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے، یہ کسی بھی امتحان کو دینے میں آپ کی انگریزی کی اسکل کو بہت زیادہ چیک کرتا ہے. ایچ سینٹینس میں انکلوڈ ڈفرینٹ رولز، ہر فقرے میں مختلف رولز استعمال ہو سکتے ہیں. جیسے اینی ون کین ڈو اٹ ایف ون ٹرائز، اگر کوئی کوشش کرے تو اسے کر سکتا ہے. لیکن اینی ون یا ون کین ڈو ایف ون ٹرائز یا اینی ون کین ڈو ایف ہی ٹرائز ہوتا ہے. یعنی ون کین ڈو ایف ون ٹرائز یہ فائل کی غلطی ہے. یعنی ایک جگہ پہ جیسے ہم نے ہی لگا دیا اور دوسری جگہ پہ ہم نے شی لگا دیا، تو ہمیں ایک ہی لگانا چاہیے. دا کلائمیٹ آف ملتان از ہاٹر دین لاہور، کہ ملتان کی آب و ہوا جو ہے وہ لاہور سے گرم ہے. تو اس کو ایسے ہونا چاہیے دا کلائمیٹ آف ملتان از ہاٹر دین دیٹ آف لاہور. اسم صفت یہ جو ہاٹر ہے اسم صفت کی دوسری ڈگری غلط انداز میں پیش کی ہے. ہاٹ، ہاٹر، ہاٹیسٹ جیسے ہوتا ہے. اچھا دا جیوری واز ڈیوائڈیڈ ان اٹس ورڈکٹ، اپنے فیصلے میں جیوری مختلف تھی. اب جیوری اگر تقسیم ہو جائے تو وہ وار ہو جاتی ہے، جمع ہو جاتی ہے. دا جیوری ور ڈیوائڈیڈ ان اٹس ورڈکٹ، یعنی جیوری اپنے اپنے فیصلے میں مختلف تھے. جیوری اسم جمع ہے اور امدادی فعل غلط دیا گیا ہے. تو میں نے کریکشن کی جو ہے نا وہ اصول بھی دے دی ہیں. ہی از سفرنگ فرام فیور فار 10 days. اب فار آنے سے یہ فعل حال مکمل جاری کو غلط انداز میں پیش کیا گیا ہے. اگر آپ کو ٹینسز آتے ہیں تو پھر فار یا سنس والے فقرے میں ہیز بین یا ہیڈ بین آتا ہے. ہی ہیز بین سفرنگ فرام فیور فار 10 days. کشمیر از فیمس فار اٹس سینریز.
کشمیر اپنے مناظر کی وجہ سے خوبصورت ہے. اب بعض الفاظ کی جمع نہیں ہوتی تو اس کا ہے کشمیر از فیمس فار اے سینری. ٹھیک ہے نا. میجورٹی آف پاکستان آف پیپل ان پاکستان از پور نہیں, میجورٹی اسم جمع ہے اس لیے آر آئے گا. دا میجورٹی آف پیپل ان پاکستان آر پور, کہ پاکستان میں اکثریت لوگ جو ہے وہ غریب ہیں. آل دو ہی از پور بٹ ہی از آنیسٹ. کنجنکشن یہ جو آل دو حروف عطف ہے اس کو غلط انداز میں پیش کیا گیا ہے, اس کے ساتھ بٹ کا استعمال نہیں ہوتا ہے. آل دو ہی از پور اگرچہ وہ غریب ہے, ہی از آنیسٹ. ٹھیک ہے نا. آئی ایم ٹو ٹائرڈ ٹو اٹینڈ ٹو سم ورک, میں اتنا تھک چکا ہوں کہ کوئی کام نہیں کر سکتا. اب یہ ہے کہ بھئی آئی ایم ٹو ٹائرڈ ٹو اٹینڈ ٹو سم پیس آف ورک. بعض الفاظ کی جمع کے لیے پیس آف لکھا جاتا ہے. یہ اصول ہیں چھوٹے چھوٹے سے, ہر فقرے میں آپ کو نیا اصول ملے گا. such things which you say are not correct. کچھ چیزیں ایسی ہیں جو آپ کہیں تو وہ ٹھیک نہیں. اب سچ کے ساتھ ایز کا استعمال ہوتا ہے, یعنی یہ مطلب ہے کہ بھئی الفاظ کے مجموعے ہوتے ہیں. I leave it to students, such things as you say are not correct. اب آپ نے اس کا جواب مجھے نیچے دینا ہے. many a soldier lost, many a soldier یعنی فوجیوں میں سے ایک فوجی lost their life, تو غلط ہو جائے گا نا in war, کہ اس نے اپنی جنگ میں زندگی ہار دی. تو many a soldier lost his life in war. soldier اسم واحد ہے اس لیے اس کی ملکیتی حالت بھی واحد آئے گی. ہمارے پاس چھٹا سوال جو ہے نا وہ ٹرانسلیشن کا ہے. اب رولز آف ٹرانسلیشن کیا ہے؟ سی کنٹینٹ یا ٹاپک, اس کو دیکھیں کہ اس میں ٹاپک مذہبی ہے, سماجی ہے, سائنٹیفک ہے, کوئی بھی ہے, آپ اس کو دیکھیں. ٹو انڈرسٹینڈ ٹرمنالوجی, اور اس کی ٹرمنالوجی اصطلاحات کو سمجھنے کی کوشش کریں, چاہے وہ اس میں سوشل ہے, اکنامک ہے, مورل, سائنٹیفک, فلسفک ہے, ایٹسٹرا. اس کا ٹینس دیکھیں. نو دا ڈفرینس بٹوین اردو انگلش سینٹیکس, اور یہ بھی جانیں کہ اردو اور انگریزی کے فقرے کے ترتیب میں یا نحو میں کیا فرق ہوتا ہے. اور اس میں ہمیں ایک 1-0 کنڈیشنل یوزڈ ان دا پیسج ہمیں ملتا ہے. اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بچپن عمر کا بہترین حصہ ہے. چائلڈہڈ از دا بیسٹ پارٹ آف لائف. اس لیے اکثر بوڑھوں سنا ہوگا کہ کاش وہ ایک بار پھر بچے بن جائیں. Hence you might have heard from the elderly people to become children again. اس کی وجہ, شاید اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم جوانی اور بڑھاپے کی ذمہ داریوں سے گھبراتے ہیں. Probably it is because that we are obsessed with the responsibilities of youth and old age. بچپن میں کوئی ذمہ داری نہیں ہوتی, اسی وجہ سے کوئی غم بھی نہیں ہوتا. There is no responsibility in childhood, so there is no grief consequently. ٹھیک ہے. بچہ دن بھر کھیلتا ہے. دا چائلڈ پلیز دا ہول ڈے. اس کے والدین اس سے محبت کرتے ہیں, اچھا کھلاتے ہیں, عمدہ لباس خرید کر دیتے ہیں. ہز پیرنٹس لو ہم, فیڈ ہم ویل اینڈ بائی ہم فائن کلوتھس. اگر بچے کو کھلونے اور کپڑے نہ بھی ملیں تو وہ اس کی پرواہ نہیں کرتا. یہ ایک کنڈیشنل سینٹینس ہے. ٹھیک ہے نا. اس کو فکروں کو آپ کہیں گے تو میں سمجھا دوں گا. ہی ڈز ناٹ کیئر ایون ایف ہی ڈز ناٹ گیٹ ٹوائز اور کلوتھس. اس کے لیے زندگی از خود کھلونا ہے. لائف ان اٹ سیلف از اے ٹوائے فار ہم. وہ ہر چیز سے ایک نیا پن پاتا ہے. ہی فائنڈز اے نیونیس ان ایوری تھنگ. لیکن جب بچہ جوانی میں قدم رکھتا ہے, بٹ وین دا چائلڈ اسٹیپس ان یوتھ, تو چیزوں کا نیا پن ختم ہو جاتا ہے. دا نیونیس آف دا تھنگز اینڈز. اور شاید یہی وجہ ہے, اینڈ پروبیبلی دس از دا ریزن, کہ وہ اس کی خوشی بھی کم ہو جاتی ہے. His happiness also lessens یا grows less. یہ اس کی ٹرانسلیشن موجود ہے, آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں. اچھا ڈیئر اسٹوڈینٹس, پیپر کو اب ہم چونکہ حل کرنے لگے ہیں, یہ دوسرا پورشن تھا کہ پیپر کو سمجھنا تھا, تو اب یہ ہے کہ بھئی پیپر کو حل کرنے کے لیے میں سجیسٹ کرتا ہوں کہ بھئی ایسے کریں کہ پہلے محاورات, پورے پیپر کو اچھے طریقے سے پڑھیں, لیکن پہلے محاورات کو لکھیں, پھر پیرا ورڈز کو, پھر کریکشن کو, چوتھے نمبر پہ کریکشن, اور پھر پریسی اور مضمون کو اینڈ میں کریں. یہ ذہن میں رکھیں کیونکہ جب آپ یہ کر رہے ہوں گے تو ان کے لیے جن میں آپ کی انرجی اور کریٹیوٹی کام لگنی ہے, تو آپ کا برین ان کو سمجھنا شروع کر دے گا اور آہستہ آہستہ آپ ان کو کرنے کے قابل ہو جائیں گے. ڈیئر اسٹوڈینٹس, اب یہ ہے کہ ہاؤ ٹو رائٹ دا پیپر. پیپر کو لکھنا کیسے ہے؟ آپ نے سمپلی لکھنا ہے کویسچن نمبر 1 پریسی, اور پریسی لکھ کے جہاں پہ ختم ہو ورڈز کی تعداد لکھیں, ٹائٹل لکھیں, اور اس کے بعد سوال ختم. کویسچن نمبر 2 میں نے آئی ہیو لیفٹ فار اسٹوڈنٹس, کیونکہ اس میں کریٹیوٹی استعمال ہوتی ہے. جب بھی آپ کسی کویسچن, کسی ایسے کو اٹھائیں تو اس کے 3 حصے ہوتے ہیں, انٹروڈکشن, مین آنسر
اور کنکلوژن، یہ اس میں آپ نے اچھے اچھے آئیڈیاز لکھنے ہوتے ہیں، ووکیبلری اچھی ہو، اس کے بعد آپ کو ویرائٹی آف سینٹینسز کا پتہ ہو، سمپل کمپلیکس سینٹینسز کا اور کنڈیشنل سینٹینسز کا، جو بھی استعمال کریں گے نئے نئے آئیڈیاز کو ان میں پروئیں اور خوبصورت انداز میں لکھیں. یہی آپ کا جو ہے نا وہ سب سے کریٹو پارٹ آف پیپر یہی ہوتا ہے. پھر ایڈیمز کو کیسے لکھنا ہے ڈیئر اسٹوڈنٹس؟ اسی طرح آپ نے لکھنا ہے کہ اس کا نام لکھیں، جو بھی ہے نمبر لکھیں، نام لکھیں اور اس کو استعمال کریں اور اینڈ پہ فل سٹاپ دیتے جائیں. اس میں فل سٹاپ دینا ضروری ہوتا ہے اور صاف ستھرے انداز میں لکھیں، کیونکہ آپ کا جو فار ایگزامپل 2 نمبر کا ہے تو آپ نے فل سٹاپ نہیں دیا یا اس میں کوئی چھوٹی سی مسٹیک کر دی، لکھا صحیح ہے تو آپ کا ایک آدھ نمبر ویسے ہی مارا جاتا ہے. اسی طرح آپ نے ان کو سب کو اٹیمپٹ کرنا ہے. ہم ان کو ترجمہ پڑھ چکے، ہمیں دوبارہ پڑھنے کی ضرورت کوئی نہیں ہے. ہمارا کویشچن نمبر 4 جو ہے پیارا ورڈز ہے. یہاں پہ میں نے ایک چھوٹی سی مسٹیک کر دی ہے کہ وہ سب کو کرنا تھا مگر میں نے غلطی سے 5 کو کیا ہوا اور وہ سارے دے دیے ہیں. ٹھیک ہے، لیکن آپ نے ان کو لکھنا ہے ایسے کہ ایسے ورڈ کو لکھیں اور اینڈ میں فل سٹاپ لکھیں. ہمارا جو 5th کویشچن ہے وہ کریکشن کا. کریکشن کو بالکل اسی طرح آپ نے کویشچن نمبر 5 کریکشن لکھ کے نمبر 1 فقرہ، نمبر 2 فقرہ، صحیح فقرہ لکھتے جائیں. اس میں آپ کو اور کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اور ہمارا کویشچن نمبر 6 جو ہے ٹرانسلیشن ہے. آپ نے صرف ٹرانسلیشن لکھ کے کوئی پیراگراف لکھنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ نے اسی طرح سمپلی اس پیپر کو ایسے لکھ دینا ہے جیسے ٹرانسلیشن ہم نے پیچھے سے سمجھی ہوئی ہے. ڈیئر اسٹوڈنٹ، اس پیپر کو حل کرنے کا مقصد یہ ہے کہ پیپر کو فلسفے کو سمجھا جائے اور یہ سمجھا جائے کہ صرف 3 مہینے کی تیاری سے اس کو بہترین انداز میں حل کیا جا سکتا ہے اور ایک عام انگریزی زبان کا جو قاری ہے اس میں سیکھنے کا جذبہ پیدا کیا جائے. اس کے علاوہ بہتر ہوگا کہ پیپر کے میں نے پی ایم ایس کا پیپر حل کیا ہوا ہے، اس کا لنک میں ڈال دیتا ہوں کیونکہ بعض اوقات کویسچنز بدل جاتے ہیں. اس کو ایک بار دیکھ لیں گے اگر تو پھر آپ کے لیے بہت کچھ آسان ہو جائے گا. اور کوئی کاوش پسند آئے تو دوسرے اسٹوڈنٹس کو آپ نے ضرور سینڈ کرنی ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی دے. کوئی اچھی سجیشن ہو تو آپ مجھے بھیج سکتے ہیں یا فردر میں کیا کام کروں آپ مجھے کہہ سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. فی امان اللہ.